مدحتیں تھک گئی پر زہرا کا نقش پا نہ ملا چند سے حب زہرا کے بنا کیا ملا خدا نہ ملا حب زہرا کیا ملا خدا نہ زہرا کے بنا کیا ملا خدا نہ ملا دین کو ران آئی رسالت کو آج ہر ہم کو امام دین کو ران آئی رسالت کو آج اور ہم کو امام نسبت ام ابیہا سے ہمیں کیا کیا نہ ملا نسبت ام ابیہا سے ہمیں کیا کیا در پہ رک سلام کروں بسد خلوص عقیدت کا احترام کروں وہ اس وجہ سے بھی ماں کہہ رہا تھا بیٹی کو کوئی تو ہو کہ اسے کہ جس کا میں احترام کروں جس کا میں احترام کروں سیاہی سنگی عصمت کی بنا کے آب کوثر سے سنائے سیدہ کرتا ہوں میں جبریل کے پردے سنائے سیدہ کرتا ہوں یوں ہی نہ گھر میں سیدہ نے چکیاں پی فقط یوں نہ گھر میں سیدہ نے چکیاں پی فقط یوں ہی نہ گھر میں سیدہ نے چکیاں پی بڑی تقدیریں پلتی ہیں پلتی ہے
Thank you.
مالک حسنین ہے اور حسنین کی جنت يا آدم کی زوجہ قصیدہ او سب انبیاء کا جس میں یقیدہ دلا دین تیرا دین جس کے رضا میں بنا ترجمة
چکے جس کے آگے ملک حور و غلمان اور سنا پہ پڑا ہے جس نے بھی قرآن وہ سر جس کے آگے وہ سر جس کے آگے جھکتا رہا جہاں میں ہے چلتے اشارے اسی کے اور خدا کے جو بھی پیارے ہیں وہ سارے اسی کے وہ جسے کا قصیدہ وہ جس کا قصیدہ حدیث کسا I'm gonna be there.